अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? सब ठीक होंगे, उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आज मैं आपके सामने एक ज़बरदस्त चीज़ लेके आया हूँ, उसका नाम है लहसुन, जिसे हम थोम भी कहते हैं। आज हम आपको बताएंगे लहसुन के बारे में, थोम के बारे में कि थोम के क्या फ़ायदे हैं, ये किस टाइम खाना चाहिए आपको, कितना खाना चाहिए और कब तक खाना चाहिए, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। लहसुन के बारे में हमारे साथ जुड़े रहिएगा और गौर से सुनिएगा, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा आपका। इसको जो है हम कहते हैं अंग्रेज़ी में गार्लिक और उर्दू में हम कहते हैं लहसुन, और हमारी पंजाबी और पेशावरी ज़ुबान में इसे कहते हैं थोम। ठीक, 5000 साल से पहले के बारे से हिस्ट्री ली जाए तो ये थोम का इस्तेमाल, मेडिसिनल इस्तेमाल हकीम लोग और डॉक्टर लोग उस ज़माने से करते चले आए हैं और इसकी बड़ी इफ़ादियत रही है, और इसका जिक्र जो है वो फिर मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में भी है। थोम, लहसुन यानी गार्लिक, फुल ऑफ इम्यून बूस्टिंग मटेरियल्स। एलिसिन इसका एक्टिव प्रिंसिपल है, और एलिसिन जो है ये हमारे आंतों में जाके बहुत से मुफीद काम करता है। लेकिन लहसुन की स्मेल भी इन्हीं केमिकल कंपाउंड्स की वजह से होती है, और इसमें सल्फ़र की बहुत मिकदार है। और आप हैरान ना हो कि ये प्याज के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है, यानी ऑनियन के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। अगर आप गौर करें तो जिस तरह की बाहर की छिल्ली और फिर प्याज की अंदर की छिल्ली होती है, इस तरह थोम यानी लहसुन का जो एक जुआ होता है, जो एक उसका हिस्सा होता है, उसके ऊपर पहले एक वाइट या येलोइश वाइट या लाइट ब्राउन जो है वो सख्त छिलका होता है, उसके बाद एक बारीक छिलका होता है, और उसके नीचे फिर जो है खूबसूरत सफ़ेद सी या क्रीम कलर की या ऑफ वाइट कलर की एक गिरी होती है। तो वो जो है उसे हम जुआ भी कहते हैं और क्लोव भी कहते हैं। 1 क्लोव ऑफ गार्लिक यानी एक जुआ गार्लिक का, 2 जुए। तो अमूमन इसमें जो है 10-12 से लेके 20 तक जुए निकल आते हैं। अब खाने के लिए क्या करना चाहिए? कच्चा खाना चाहिए, पक्का खाना चाहिए, या बड़े करके खाना चाहिए? तो पहले तो ये सुन लीजिए कि पुराने ज़माने में इससे क्या काम लिया जाता। पुराने ज़माने में इसके रस को जो है, जो जहरीले ज़ख्म होते थे उसके ऊपर इसके कूट के इसके रस को लगाया जाता था। पुराने ज़माने में इसे पानी में डाल दिया जाता था या उबाल दिया जाता था, और हर किस्म के बुखार में मरीज़ों को पिलाया जाता था, बिलखुसूस सीने के अमराज के अंदर। फिर इसको गाहे बगाहे जो है कुछ चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर प्रिजर्व करनी शुरू कर दी। पता नहीं किस साइंटिस्ट के दिमाग में आया कि जो लहसुन का पानी होता है ये गोश्त के लिए बहुत अच्छा है और गोश्त की स्मेल को दूर करता है। तो चूँकि पुराने ज़माने में गोश्त कम खाया जाता था, एक ही दिन खाया जाता था, फिर अब तो नहीं खाया जाता था, तो जो जानवर जो है हलाल मार दिया जाता था, हिरन या जो भी, तो वो जो है इसको फिर लहसुन का पानी लगा के इसको तारों में जो है गिरो के और इसको जो है सुखा लिया जाता था। और गरज बहुत से इसके फ़ायदे हैं, लेकिन इसके बहुत से फ़ायदे जो हैं वो 1500 साल पहले से आए। इसको मुख्तलिफ अमराज में, पेट के अमराज में, जल्दी अमराज में, बालों के अमराज में, नाखूनों के अमराज में, टीबी के अंदर, क्योंकि सीने का मर्ज़ उसका पता नहीं होता था कि टीबी क्या होती है, लेकिन जो है कि जो लोग खांसते थे और खून थूकते थे तो उन्हें जो है कुछ तबीब जो थे वो इसको लहसुन को का हार बना के उनके गले में डाल देते थे कि ये कोई बदरूहें जो हैं या जिन जो है इसके करीब नहीं आएंगे। और अंग्रेज़ जो पादरी थे वो लहसुन के पौधे जो थे वो खिड़कियों में रखवाया करते थे, जो लंबी बीमारी के, मुतअद्दी बीमारी के जो मरीज़ होते थे या टीबी के मरीज़ जो होते थे। इसको कच्चा भी खाया जाता है, पका भी खाया जाता है, इसका बघार भी लगाया जाता है, इसको अदरक के साथ मिला के भी खाया जाता है, इसको अदरक और काली मिर्च के साथ भी मिला के खाया जाता है, और लहसुन का कहवा भी बनाया जाता है, खाली भी बनाया जाता है, और अदरक के साथ भी बनाया जाता है। ज़्यादातर इसके कंपाउंड जो हैं वो पेट के अंदर जब जाते हैं तो इससे डकार में स्मेल भी आती है, और कच्चा खाया जाए तो भी स्मेल आती है, और कई लोगों की तो जिल्द से भी, जो लोग ज़्यादा खाते हैं तो उनकी जिल्द से भी स्मेल आती है। इसलिए इससे मना किया गया है, क्योंकि ज़्यादा कच्चा खाना और ज़्यादा हर रोज़ खाना जो है मैदे को ख़राब करता है, मैदे में जलन पैदा करता है, गैस होती है, डिस्पेप्सिया हो जाता है। अब ये जो लहसुन है इसको अगर हम कच्चा खाते हैं तो फिर तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, लेकिन जितना फ़ायदेमंद है उतना ही मैदे को नुकसान पहुंचा सकता है और मुंह से बदबू आती है। और यही वजह कि हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन खाकर मस्जिद में ना आइए, यानी पहले आप नमाज़ पढ़ लीजिए, घर जाइए, फिर आपने लहसुन खाना लहसुन खाइए, प्याज खाना प्याज खाइए, और इन दोनों चीज़ों को जो है वो सिरके में डबो के भी खाया जाता है। ज़्यादा अफादियत इसकी तब आई है कि अगर आप इससे ज़्यादा फ़ायदा लेना चाहते हैं तो फिर साबुत मुँह में न डालिए, चबाने से ये आपके दांतों को, मसोड़ों को खूब जलन करेगा, मुंह जलेगा। बेहतर तरीका यह है कि इसे चॉप कर लें, इसे किसी भी चीज़ से, किसी भारी चीज़ से, हवन दस्ते में, छोटे से हवन दस्ते में, या किसी जो है बड़ा जो है गोश्त के जो पसंदे बनाते हैं उससे या बड़े चम्मच से जो है इसको दबा दबा के या छुरी से इसको तख्ते के ऊपर
دبا دیں اور دبا کے اس کو ڈیمیج کر دیں. وہ جو ڈیمیج کیا جو ہوتا ہے وہ پھر اس کے ایکٹنگ انگریڈینٹ کو ہمارے جو ہے معدے سے جب آنتوں میں جاتا ہے تو یہ اس کی غذائیت اور اس کی فادیت شروع ہو جاتی ہے. تو کیا کام کرتا ہے میڈیسن، یعنی وہ لوگ جو کہ بیمار ہیں، پرانے بیمار ہیں، کینسر کے مریض ہیں، جن کی ہڈیاں دکھتی ہیں، جن کو اعصابی کمزوری ہے، جن کو کھانسی نزلہ زکام پیدا ہوتا ہے، اور آج کل کے دنوں میں جیسے کہ جو کورونا کی وبا ہے اس میں بھی اس کا جو ہے مفید استعمال ہے. تو آپ 1 جوا یا 2 جوے اسے پیس کے پانی میں ڈالیے اور 1 بڑا گلاس پانی کا ڈال کے اسے اچھی طرح ابال کے چھان لیجئے. اسے پھر اتار لیجئے، اس کو چھان لیجئے. اب اس پانی کو نیم گرم یا گرم جیسے چائے پیتے ہیں تھوڑا سا شہد اور لیمو ملا کے لے لیجئے. اگر آپ لیمو پسند نہیں کرتے آپ خالی شہد ملا لیجئے. اگر آپ اسے یخنی کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا نمک اور کالی مرچ ملا کے تب بھی استعمال کیجیے. یہ اس کا ایک طریقہ ہے. دوسرا طریقہ ہے کہ 1 جوے کو تھوڑے سے ادرک کے ساتھ پیس کر اور اس میں جو ہے تھوڑا سا شہد ڈال لیجئے. یہ آپ کے منہ کو بھی نہیں لگا، بس کو لگے، لیکن اس کے ساتھ آپ نے گرم پانی پینا. کبھی بھی لہسن کو اور ادرک کو جب آپ استعمال کریں تو آپ جو ہے اس کے ساتھ گرم پانی استعمال کریں یا گرین ٹی استعمال کریں. یہ اس کا دوسرا طریقہ ہے. تیسرا طریقہ یہ ہے کہ لہسن کو اچار میں بھی ڈالا جاتا ہے اور خالی جو ہے آپ جیسے اچار ڈالتے ہیں تو لہسن کے جو بڑے بڑے جوے جو ہوتے ہیں وہ جو ہے ثابت یا انہیں درمیان سے کاٹ لیجئے اور گرم کیا ہوا سرسوں کا جو تیل ہوتا ہے اس کے اندر اس کو ڈال دیجئے اور ساتھ ہی میں جو ہے آپ تھوڑا سا سونف ڈالیے، تھوڑی سی کلونجی ڈالیے، تھوڑی سی رائی ڈالیے، تھوڑی سی ہلدی ڈالیے، تھوڑی سی مرچ ڈالیے، تھوڑا سا نمک جو ہے وہ تھوڑا سا زیادہ ڈال دیجئے. اس کو جو ہے روزانہ جو ہے آپ دھوپ میں رکھیے. یہ اچار جو ہے آپ کے جو ہے لیے بہترین ہے، ہاضمہ بھی کرتا ہے اور یہ 7 دنوں میں تیار ہو جاتا ہے. کیا کرتا ہے لیکن جلد میں جو فنگس ہوتا ہے نا اس کو بھی یہ ختم کرتا ہے. اگر لہسن کو سرسوں کے تیل میں جلا کے گنجے پن پہ لگایا جائے تو گنج دور کرتا ہے. ویسے بھی اگر اس کو پیس کے گنجے سر کے اوپر اس کا عرق ملا جائے جلد کو جلاتا ہے لیکن وہاں بالوں کو اگاتا ہے. یہ عمل 1 سے 2 ماہ تک لے سکتا ہے. کچھ لوگ اسے چہرے پہ لگاتے ہیں کیل محاسوں کے لیے اور پلسیوں کے لیے. دیکھیں یہ کام ضرور کرے گا. یہ ایک بہترین اینٹی بایوٹک ہے، سینے کے لیے اینٹی بایوٹک ہے. اگر آپ نے اس کو لگانا ہے تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کے 2 جوئے چاپ کر کے اس کا رس جو ہے 1 پیالی پانی میں ڈالیے اور روئی سے اس پانی کو بھگو کے جہاں بہت سارے دانے ہوں وہاں اس پانی کو تھوڑا سا لگا کے 15-20 منٹ کے بعد اگر تو جلن نہیں کرتا تو آپ اسے آدھے گھنٹے بعد نیم گرم پانی سے یا سادہ پانی سے دھو لیجیے. اب آتے ہیں کہ کھانے میں. دیکھیں کھانے میں بگار لگایا جاتا ہے، دالوں پہ بگار لگایا جاتا ہے. گوشت کی اسمیل، مرغی کی اسمیل، مچھلی کی اسمیل کو ختم کرنے کے لیے اسے پیس کر جو ہے صاف کیے ہوئے جو ہے گوشت پہ لگایا جاتا ہے، مرغی پہ لگایا جاتا ہے. اس کو مرچ مسالوں کے ساتھ ملا کے جو ہے مچھلی کا بہترین مسالہ بنتا ہے اور یہ خوراک کو زود ہضم بناتا ہے، گیس کم کرتا ہے، پیٹ کے کیڑے مارتا ہے. اس میں منرلز بھی ہیں، وہ منرلز ہمارے دل کے لیے بہت اچھے ہیں، ہمارے خون کو پتلا کرتا ہے. کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسیرائڈ جو ہے اس کی مقدار کو کم کرتا ہے. لیکن اگر آپ جب اسٹیٹنس لے رہے ہوتے ہیں، اینٹی لیپڈ میڈیسن لے رہے ہوتے ہیں اور ایسپرین یا کلوپیڈوجرل بھی لے رہے ہوتے ہیں تو پھر ذرا لہسن کی مقدار کم استعمال کیا کیجیے کیونکہ یہ خون کو بہت زیادہ پتلا بھی کر سکتا ہے. الغرض تمام ترکاریوں کی جو ہے یہ ایک اہم جز ہے، مسالے کا اہم جز ہے. کچھ لوگوں نے بہت پسند کیا ہے کہ جو لوگ نہیں کھا سکتے کچا لہسن یا نوالے کے ساتھ تو بہتر ہے کہ اس کے بڑے باریک باریک ٹکڑے کر کے جو پیاز ٹماٹر کھیرے کا جو سیلڈ ہوتا ہے تو باریک باریک جو ہے اس کے اوپر جو ہے آپ چھڑک دیجئے اور پھر جو ہے اس کے اندر تھوڑا سا سرکہ ڈالیے سیب کا. تو جب وہ آپ سیلڈ کھائیں گے تو آپ کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جو ہیں وہ لہسن کے جو ہے وہ آپ محسوس نہیں کر سکیں گے. دودھ کے ساتھ بھی اس کا استعمال کیا گیا ہے کہ آپ جو ہے لہسن کو دودھ گرم کریں اور لہسن جو ہے اس کو پیس لیں اور اس کو تھوڑے سے شہد کے ساتھ منہ میں رکھیں اور اوپر سے گرم دودھ پی لیں. تو آپ دیکھیے کہ اس کے کتنے فائدے ہیں. دل کے لیے بھی بہترین ہے، جلد کے لیے بہترین ہے، چنبل خارش کے لیے بہترین ہے، اسکن پہ لگایا جا سکتا ہے. اس کا پرانے زمانے میں مرہم بھی بنایا جاتا تھا. بس یہ ساری احتیاط ہے اور یہ جو ہے ایک بہترین امیون سسٹم کو بوسٹ کرتا ہے اور ہمارے جو ہے وائٹ سیل جو ہے اس میں اضافہ کرتا ہے اور خون کو بڑھاتا ہے اور پیٹ کے کیڑوں کو بھی مارتا ہے. کچھ اتباع کہتے ہیں کہ اسے خالی پیٹ صبح استعمال کریں، بالکل صبح استعمال کریں، لیکن اگر آپ رات کے کھانے سے پہلے استعمال کرنا چاہیں تو رات کے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے جو ہے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اور چٹنی جو آپ بناتے ہیں پودینے کی دھنیے کی اس میں بھی اسے پیس کے ڈالا جاتا ہے. جو آپ پکوڑے بناتے ہیں اس میں بھی پیاز اور لہسن کو گرائنڈ کر کے نمک مرچ اور زیرے کے ساتھ ان پکوڑوں میں بھی جو ہے اس کو جو ہے ڈالا جاتا ہے. یہ ایک بہترین غذا ہے، ایک بہترین اینٹی بایوٹک ہے، سینے کے امراض کے لیے بہت بہتر ہے اور یہ ایک ایسی نعمت ہے کہ آپ اسے جب کھائیں تو شروع میں بسم اللہ. جی ویورز، دیکھا آپ نے لہسن کے فائدے. لہسن کو اپنی لائف کا حصہ بنا لیجیے گا، اس کو زندگی میں لے آئیں، روزمرہ کے معاملات میں اس کو بھی رکھیں
مارننگ ٹائم کھا لیں، رات کو کھا لیں. لہسن کے بہت زیادہ فائدے ہیں، بہت بیماریوں کو دفع کرتا ہے، رفع کرتا ہے، اور اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.